السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم سامعین اکرام, پھر سورہ حجرات, یہ بھی مدنی سورت ہے, یعنی کہ جو فتح پانے والی قوم ہوتے ہیں ان کے اندر کیا صفتیں ہونی چاہیے, یعنی وہ جو فتح پانے والی قوم ہوتی ہے ان کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے. سورہ حجرات میں بتایا جا رہا ہے کہ وہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے نہ بڑھے, اپنی بات کو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھائے, اور اپنے رائے کو اور اپنی آوازوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ لے جائے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب اور احترام کرے. اللہ کے اسی طریقے سے اگر تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے کوئی آدمی تو تحقیق کرے, وہ تحقیق کرنے والی قوم ہوتی ہے, وہ جلد بازی میں آ کر فیصلہ نہیں کرتی. اور اسی طریقے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیروکار ہوتے ہیں, جو مومنین ہوتے ہیں, جب آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے تو اس میں صلح کرواتے ہیں, اگر اس میں سے ایک بہت زیادہ ہی اگر اوور کرتا ہے تو پورے مل کر اس باغی کو سمجھاتے ہیں, طاقت کے ذریعے سے بھی سمجھاتے ہیں. پورے مومن آپس میں بھائی ہوتے ہیں, کسی ایک دوسرے کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے, اور آڑے نام نہیں رکھنا چاہیے, گالی گلوچ نہیں کرنا چاہیے, جاسوسی نہیں کرنا چاہیے, غیبت نہیں کرنا چاہیے, اور اسی طرح بدظنی نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح سارے انسان جو آدم اور حوا کے اولاد میں سے ہے تو فخر اور غرور کہتا ہے, کنبے اور قبیلے فخر اور غرور کے لیے نہیں ہے, یہ تو صرف تعارف کے لیے ہے. لیکن جو بدو ہوتے ہیں وہ سب جو ہے اپنے آپ کو آ کر اپنے ایمان سے وہ احسان جتانے کی کوشش کرتے ہیں, جبکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ تم احسان مت جتاؤ, تم تو ابھی مسلم ہو, مومن کیٹیگری تک نہیں پہنچے ہو, کیا تم اللہ تعالیٰ کو دین سمجھاؤ گے؟ یہ ہے سورہ حجرات کا خلاصہ, یعنی کہ وہ صفتیں ہیں جو فتح پانے والی قوم کے اندر, اس صفتیں آنی چاہیے اخلاق کے اعتبار سے, کردار کے اعتبار سے اپنے اندر. سورہ حجرات, سورہ مومنون, سورہ معارج, اور اسی طریقے سے سورہ بقرہ کے آیت نمبر 177, سورہ نساء سورہ نمبر 4 کے آیت نمبر 36, اگر یہ صفتیں کسی کے اندر پیدا ہو جائے تو وہ قوم مثالی قوم ہو جاتی ہے.